علی شاہ مردان امام کبیرا علی شاہ مردان امام کبیرا کے بعد نبی شد بشیر نذیرا شد بشیر نذیرا بیدم یہی تو پانچ ہیں مقصود کائنات خیر النساء حسین و حسن مصطفی علی خیر النساء حسین و حسن مصطفی علی روح روان مصطفی مصطفی جان اولیاء روح روان مصطفی جان اولیاء مولا علی بہار گلستان اولیاء مولا داتا سخی کریم ید اللہ بلحسن داتا سخی کریم کریم داتا سخی کریم ید اللہ بلحسن پر ہے کرم سے آپ کے دامان اولیاء جس دیا تم ماں دو جگہ جس دیا تم ماں دو جگہ جس دیا تم ماں دو جگہ یہ دے جھر کے گلی گلے جس دیا تم ماں دو جگہ یہ دے جھر کے گلی گلے تم مست قلندر علی علی کلندر علی علی
Yeah.